अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस। इससे मुराद हमारी गर्दन के मोहरों का बुरबुरा होना, डीजेनरेटिव कंडीशन में आना है। टॉपिक के ऊपर लेक्चर करने से पहले मैं आपको मुख्तसरन हमारी जो स्पाइन है उसके हवाले से बता दूं कि हमारी जो बैकबोन है ये स्पाइनल कॉलम भी कहलाती है और वर्टिब्रल कॉलम भी कहलाती है। फिर एक हमारी स्पाइनल कॉर्ड है, यानी हमारा स्पाइनल कॉलम और हमारी स्पाइनल कॉर्ड दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। स्पाइनल कॉलम जो है आप कह लीजिए कि एक हिफाजती दीवार है जिसके अंदर स्पाइनल कॉर्ड पाई जाती है, और तीसरे जो हैं स्पाइनल नर्व्स हैं जो स्पाइनल कॉर्ड से निकलती हैं और फिर जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों को सप्लाई करती हैं। यानी हमारी जो मूवमेंट है, हमारे हाथ पैरों की मूवमेंट, हमारी कमर की मूवमेंट, हमारे निचले हिस्से की मूवमेंट, हमारे सीने के हवाले से जो मूवमेंट, हमारी जितनी भी बॉडी मूवमेंट्स हैं, ये सारी की सारी हमारी स्पाइनल कॉर्ड की मरहून मिन्नत हैं। यही वजह है कि अगर स्पाइनल कॉर्ड के ऊपर कोई इंजरी आए या स्पाइनल कॉर्ड ज़ख्मी हो जाए तो हम मुख्तलिफ़ किस्म की फॉल्जी कैफियत का शिकार हो जाते हैं। तो जो स्पाइनल कॉलम है वो एक प्रोटेक्टिव कॉलम है जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड की हिफाजत करता है। हमारे जिस्म के अंदर परवरदिगार ने जो हमारी बैकबोन बनाई है उसके 33 मोहरे हैं। ये वर्टिब्रा जो हैं ये एक दूसरे के ऊपर फिक्स है। फिक्स इस सेंस में कि एक तरतीब बनाते हैं ऊपर से नीचे तक। अब ये वर्टिब्रास जो हैं एक दूसरे से अलग भी हैं और एक दूसरे के साथ जुड़े हुए भी हैं। अलग इस सेंस में है कि ये अलग अलग हैं, और जुड़े हुए इस सेंस में है कि इनके दरमियान एक इंटरवर्टिब्रल डिस्क पाई जाती है जो इनको आपस में जोड़ के रखती है और एक कॉलम की शक्ल देती है। आपने डिस्क स्लिप कर जाने का नाम तो सुना ही होगा कि जब कभी भी कमर की कोई तकलीफ़ आती है, शैटिक प्रॉब्लम आती है, तो उसमें जो पहली बात आती है वो यही कहते हैं कि आपकी जो डिस्क है वो स्लिप कर गई है, और नतीजे के ऊपर वहाँ से गुजरने वाली जो नर्व्स हैं उनके ऊपर जब प्रेशर पड़ता है तो नर्व के दबने की वजह से आगे से जो सिम्टम्स आते हैं उनको फिर मुख्तलिफ़ नाम दिए जाते हैं। जैसे शटिका कह दिया जाता है। गर्दन के मोहरे अगर मोहरों में जो नर्व्स पाई जाती हैं अगर वो कंप्रेस होती हैं, दबती हैं, तो वहाँ पर फिर उनको सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस का नाम दे दिया जाता है, कमर दर्द का नाम दिया जाता है। यानी मुख्तलिफ फिर बीमारियाँ जो हैं हमारे सामने आती हैं। स्पाइनल कॉर्ड जो है ये स्पाइनल कॉलम से छोटी होती है। यानी अगर हमारा वर्टिब्रल कॉलम जो है वो 28 इंचज़ का है तो हमारी स्पाइनल कॉर्ड उससे लेंथ में छोटी होती है और आलमोस्ट 18 इंच तक की होती है। फिर स्पाइनल कॉर्ड में से स्पाइनल नर्व्स निकलती हैं, मुख्तलिफ पेयर्स निकलते हैं नर्व्स के, यानी 31 पेयर्स निकलते हैं नर्व्स के स्पाइनल कॉर्ड में से, जो फिर जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को सप्लाई करते हैं। इसलिए मैंने आपको कहा कि स्पाइनल कॉलम, स्पाइनल कॉर्ड और स्पाइनल नर्व्स ये तीनों मुख्तलिफ चीज़ें हैं। ये मैं आपको समझाने के लिए बता रही हूँ। हमारे सर के निचले हिस्से से ये स्पाइनल हमारी जो है वो स्पाइनल कॉलम शुरू होता है और नीचे दुमची तक, यानी जिस जगह पर आपकी बैकबोन ख़त्म होती है, जहाँ आप तशरीफ़ रखते हैं जिस हड्डी के ऊपर, वहाँ तक हमारी जो स्पाइनल बोन है वो ख़त्म हो जाती है। अब ये जो हमारे मोहरे हैं ये फ्लेक्सिबल होते हैं, और हमारा ये जो मोहरे हैं यानी कि जो हमारा वर्टिब्रल कॉलम है इसका बेसिक फंक्शन ये होता है कि ये हमारे सर को, हमारी यानी कि गर्दन को, हमारे हेड को सपोर्ट करें और हमारी जितनी भी मूवमेंट बॉडी की बनती हैं उनको बनाएं और हम अपनी ज़िंदगी जो है एक सेहतमंद अंदाज में गुजारें। ये जो 33 वर्टिब्रा हैं इनको फिर आगे जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों के हवाले से डिवाइड कर दिया गया। जैसे कि सर्वाइकल के जो मोहरे हैं वो 7 हैं, थोरेसिक के जो हैं वो 12, लंबर 5, सैक्रल 5 और कॉक्सिक जहाँ पे हमारी स्पाइन जो है एंड करती है और जब हम बैठते हैं यानी तशरीफ़ जब रखते हैं तो जो हड्डी हमारी नीचे लगती है वो कॉक्सिक बोन कहलाती है, वहाँ पर 4 मोहरे पाए जाते हैं। तो आज का जो हमारा
ٹاپک ہے وہ سروائکل کے موہروں کے حوالے سے ہے کہ سروائکل کے موہرے جب خراب ہوتے ہیں تو اس وقت ہمارے سامنے کیا خرابیاں آتی ہیں۔ تو سروائکل جو اسپائن ہے ہماری وہ 7 ورٹیبرا کے اوپر مشتمل ہے، اور یہ ہماری کھوپڑی کے نیچے سے شروع ہوتی ہے اور نیچے جہاں سے ہمارا تھوریسک اسپائن شروع ہوتی ہے وہاں تک یہ ختم ہوتے ہیں۔ اور جو C1 ہے ہمارا جو سب سے پہلا موہرہ ہے، یہ 7 موہروں میں سے سب سے چھوٹا موہرہ ہے۔ اس کے بعد جیسے جیسے نیچے کی طرف اسپائن آنا شروع ہوتی ہے تو موہرے جو ہیں اپنی سائز میں بڑے ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور باقی موہروں کی طرح ہو جاتے ہیں۔ اور ان کے درمیان جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ ورٹیبراز کے درمیان جو ہے انٹر ورٹیبل ڈسک ہوتی ہے جو کہ ایک شاک آبزرور کے طور پر کام کرتی ہے، جس کی وجہ سے جب ہم چلتے ہیں، دوڑتے ہیں یا جمپ کرتے ہیں تو ہمیں کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچتا۔ اب جو ہماری اسپائنل کارڈ ہے یہ بالکل جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ یہ ورٹیبرل کالم کے اندر ہوتی ہے، ایک پروٹیکٹیو کیس کے اندر پائی جاتی ہے، اور یہ ہمارے اسپائنل کالم سے لینتھ میں چھوٹی ہوتی ہے۔ اسپائنل کارڈ جو ہے یہ ایک تھن ٹیوبولر بنڈل آف نروس ٹیشوز ہے جو کہ ہمارے جسم کو مختلف پیغام پہنچاتا ہے، اور ہمارا جسم جو ہے وہ مختلف قسم کی حرکات جو ہیں پھر ان کو عمل میں لے کے آتا ہے، اور ہماری روزمرہ کی زندگی کے جو کام ہیں وہ ہم انجام دیتے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسپائنل کارڈ جو ہے وہ ایک ٹرانسمیشن پاتھ وے کا کام کرتی ہے، تاکہ دماغ سے جو میسج آتے ہیں وہ ہماری جتنی باڈی ہے، جہاں جہاں تک ہمارا نروس سسٹم جا رہا ہے وہاں تک اس میسج کو پہنچاتی ہے۔ پھر اسپائنل کارڈ میں سے 31 پیئرز آف اسپائنل نروز نکلتی ہیں، اور یہ نروز جو ہیں پھر اس کے بعد آگے ایک ہول بنتے ہیں اندر، یعنی کہ میں اتنی تفصیل میں نہیں جا رہی، پھر ان ہولز میں سے یہ نروز جو ہیں انہوں نے جس جگہ جانا ہوتا ہے یہ وہاں سے نکلتی ہیں اور اپنے متعلقہ آرگن تک جاتی ہیں، اور وہاں پر میسیجز جو ہیں وہ کنوے کرتی ہیں، یعنی آپ کی حرکات کو ممکن بناتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اگر یہ ڈسک جو ہے اگر یہ سلپ کر جاتی ہے یا موہروں کو کوئی نقصان پہنچتا ہے، یا وہ ہولز جن میں سے یہ ہماری اسپائنل نرو جو ہیں گزر رہی ہیں یہ کسی وجہ سے اگر تنگ ہو جاتے ہیں تو جن آرگن کو یہ نرو سپلائی کر رہی ہوتی ہیں وہاں پر ان کی سپلائی جو ہے وہ متاثر ہو جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد جو سمٹمز پیدا ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے تکلیف کا باعث بنتے ہیں۔ یعنی آپ کو میں نے جو بات سمجھائی ہے وہ یہ سمجھائی ہے کہ ہمارا جو اسپائنل کالم ہے وہ ایک پروٹیکٹیو کیس کا کام کرتا ہے، اس کے اندر ہماری اسپائنل کارڈ ہے جو کہ ایک ٹرانسمیشن پاتھ وے کا کام کرتی ہے، پھر اسپائنل کارڈ میں سے اسپائنل نروز نکلتی ہیں جو جسم کے مختلف حصوں تک دماغ کا پیغام پہنچاتی ہیں۔ لہذا جب کبھی یہ ورٹیبرا جو موہرے ہیں یہ اگر ڈی جنریشن کا شکار ہو جائیں، توڑ پھوڑ کا شکار ہو جائیں، یا جن ہولز میں سے ہماری اسپائنل نروز نکل رہی ہیں اگر وہ ہول نیرو ہو جائیں، یہ میں سروائکل کے حوالے سے بات نہیں کر رہی، یہ میں پوری آپ کو اسپائنل کارڈ کے حوالے سے بات کر رہی ہوں، تو جن حصوں تک وہ نروز اپنا پیغام پہنچاتی ہیں وہ حصے متاثر ہو جاتے ہیں۔ تو آج چونکہ میرا ٹاپک جو ہے وہ سروائکل کے حوالے سے ہے، گردن کے موہروں کے حوالے سے ہے، تو گردن کے موہروں کے حوالے سے میں نے جس طرح آپ کو شروع میں کہا کہ اسپونڈیلائسس کا مطلب ہے کہ ہمارے جو گردن کے موہرے ہیں وہ توڑ پھوڑ کا شکار ہو گئے، ڈی جنریٹیو کنڈیشن میں آ گئے، یا ہولز جو ہیں وہ کسی وجہ سے کمپریس ہو گئے، نیرو ہو گئے، اور ہمارے جو نرو سپلائی ہے وہ متاثر ہو کر رہ گئی، تو اس صورت میں جو ہمیں تکالیف سامنے آتی ہیں ان کو ہم سروائکل اسپونڈیلوسس کا نام دیتے ہیں۔ یہ مرض خاص ایج کے ساتھ ریلیٹڈ ہے،
कोई इंजरी भी हो सकती है, लेकिन ख़ास तौर पर ये मर्ज़ जो है एज के साथ रिलेटेड है और 40 साल के बाद जो है ये लोग आम तौर पर इस मर्ज़ का शिकार होते हैं कि 40 साल के बाद आपकी हड्डियां जो हैं वो बुड़बुड़ी होना शुरू हो जाती हैं, उनके ऊपर डिजेनरेटिव रिएक्शन होना शुरू हो जाते हैं, तो ये मर्ज़ हमारे सामने आता है। और 60 साल के बाद तो 80% लोग जो हैं सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस का शिकार होते हैं। इसके अलावा अगर गर्दन के ऊपर कोई चोट लग जाए, कोई इंजरी हो जाए, उस वजह से भी ये मर्ज़ सामने आ सकता है। गर्दन के ऊपर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्ट्रेस बढ़ जाए, ख़ास तौर पर वो लोग जो गर्दन को झुका कर काम करने के आदी हैं, वो जल्दी इस मर्ज़ में मुब्तला होते हैं। जैसे कि कुछ लोगों का पेशा ही ऐसा है कि उन्हें झुककर काम करना पड़ता है। जैसे जो लोग पियानो बजाते हैं, जो लोग कंप्यूटर पे काम करते हैं, जो लोग सिलाई का काम करते हैं, बुनाई का काम करते हैं, यानी कि जो स्वेटर वगैरह बुनती हैं ख़वातीन, तो आप देखिए उसमें आपको अपनी गर्दन को झुकाना पड़ता है। और अगर यहाँ पे मैं एक बात बता दूँ, अगर आप चाहते हैं कि आप कभी भी कमर की तकलीफ़ में या गर्दन के मसाइल में मुब्तला ना हों, तो उसके लिए सिर्फ़ एक ही असूल है जिसको आप जितनी जल्दी लागू कर लें उतना आपके लिए बेहतर होगा कि हमेशा सीधा होकर बैठें, अपनी गर्दन को पीछे की तरफ रखें, यानी आपकी गर्दन आगे की तरफ झुकी ना हो। जब आप थोड़ी सी भी अपनी गर्दन झुका देते हैं तो आपकी गर्दन के ऊपर बेशुमार वज़न पड़ता है, स्ट्रेस पड़ता है, जो आपको नज़र नहीं आ रहा होता। नतीजे के तौर पर ये जो मर्ज़ है ये हमारे सामने आता है। और जब ये मर्ज़ हमारे सामने आता है तो आप यकीन जानिए कि ये वैसे तो सिर्फ ये 7 मोहरे हैं, और ये 7 मोहरे जो सप्लाई कर रहे हैं ना, यानी इनमें से जो नर्व्स निकल रही है, ये हमारी सप्लाई जो है शोल्डर में, आर्म्स में, हमारे नेक में और हमारे बाजुओं में इनकी सप्लाई आती है। लेकिन वहाँ पर जो है फिर जो तकलीफ़ आती हैं वो बहुत स्वेलिटी के साथ आती हैं। अगर मैं प्रॉपर आपको बताऊं तो ये जो नर्व्स हैं ना, ये हमारी गर्दन, हमारे शोल्डर, हमारे बाजू, हमारे हाथ जो हैं, इनको स्टिमुलेशन प्रोवाइड करती हैं ताकि हम हरकत कर सकें और इनको सेंसेशंस देती हैं। और जिस तरह मैंने आपको बताया कि इनका रोल जो है, यानी कि सिर्फ यही है कि ये हमारे सर को सपोर्ट करती हैं, उसकी मूवमेंट्स बनाती हैं और ब्लड का फ़्लो जो हमारे दिमाग की तरफ जाना होता है उसमें सहूलत पैदा करती हैं। मुख्तसर सा इसका ये काम है। लेकिन अगर हल्की सी भी कहीं कोई नर्व प्रेस हो जाए और ये काम जो है इनमें तात्तुल आ जाए, तो फिर देखिए आपको कितनी स्वेलिटी के साथ सिम्टम आते हैं, स्टिफनेस पैदा हो जाती है, पेन होना शुरू हो जाती है। फिर जो पेन है वो बाजुओं तक, हाथों तक, उंगलियों तक जाती है, सुन्न होने का एहसास पाया जाता है, झुंझुलाहट का एहसास पाया जाता है, यानी टिंगलिंग सेंसेशंस पाई जाती हैं और चक्कर आते हैं। सबसे बड़ी बात ये कि इस मसले से आपको चक्कर आते हैं और कमज़ोरी जो है वो दिन ब दिन बढ़ना शुरू हो जाती है। तो ये जो 7 मोहरे हैं ये हमारी गर्दन को उठा के रखे हुए हैं, हमारे बाजुओं की मूवमेंट को बना रहे हैं। हम जो अपने हाथ, पैरों को, कंधों को फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं बग़ैर किसी सहारे के, ये सारे के सारे इन 7 मोहरों की वजह से है जो हमारे इन हिस्सों में नर्व सप्लाई कर रहे हैं। दवा के ज़रिए तो हम इस मर्ज़ को ठीक करते ही करते हैं, लेकिन मैं आपको पूरे यकीन के साथ, पूरे वसूख के साथ, 100% गारंटी के साथ ये बात कह रही हूँ कि अगर आप गर्दन के किसी मसले में मुब्तला हैं, अगर आपको पता चल गया कि आपकी एज ज़्यादा हो गई, अब डिजनरेशन शुरू हो गई और आपको ये मसाइल आना शुरू हो गए कि आपके बाजू सुन्न हो जाते हैं, आपके हाथ सुन्न हो जाते हैं, आपकी गर्दन अकड़ जाती है और दर्द जो है वो फैलती है, आप बच्चा गोद में नहीं उठा सकते, आप वज़न नहीं उठा सकते, इवन यहाँ तक होता है इस मसले में कि ख़वातीन जो अपना उनका शोल्डर बैग होता है ना, जिसमें उन्होंने थोड़ी सी चीज़ें रखी होती हैं, वो अपने कंधे पे नहीं उठा सकती हैं। उनके कंधे जो हैं गिरे गिरे रहते हैं और यूँ महसूस होता है कि जैसे कंधों के ऊपर बेतहाशा बोझ पड़ा हुआ है। रात को अगर वो करवट के बल सो जाती हैं तो सुबह जब उठती हैं तो जिस करवट सोई होती हैं उस साइड के अगर मोहरे मुतासिर हुए हैं तो उनका बाजू, उनका हाथ, पूरे का पूरा बाजू उनका जो है उंगलियों समेत जो है वो सुन्न हुआ होता है, वज़नी हुआ होता है।
موومنٹ اس میں ہوتی ہے، یہ نہیں ہے کہ ہاتھ جو ہے بالکل ہی ختم ہو کے رہ گیا، اس میں کوئی موومنٹ نہیں ہے، وہ ہاتھ کو موو بھی کر رہی ہوتی ہیں، سینسیشنز بھی آ رہی ہوتی ہیں، لیکن ان کا ہاتھ جو ہے مکمل طور پر سن ہو چکا ہوتا ہے۔ اور جب وہ صبح اٹھتی ہیں، اپنا پوسچر صحیح کرتی ہیں، اپنی گردن کو سیدھا کرتی ہیں، تو اس کے بعد کیا ہے کہ ان کی نروز میں سے پریشر جو ہے وہ ریلیز ہونا شروع ہوتا ہے، اور آہستہ آہستہ جو ہے ان کی یہ نمنس وغیرہ جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو میں آپ کو پورے وثوق کے ساتھ یہ بات کہہ رہی ہوں کہ اگر آپ اس مرض سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پانا چاہتے ہیں اور آپ دوا کا بھی استعمال نہیں کرنا چاہتے، تو آپ ریگولر ایکسرسائز کیجئے۔ ایکسرسائز میں وہ ایکسرسائزز کیجئے جو آپ کی گردن سے ریلیٹ کرتی ہیں، جن سے آپ کی گردن کے جو مسلز ہیں وہ اسٹرینتھ پکڑتے ہیں، مسل مضبوط ہوتے ہیں، آپ کی گردن کے مسل جو ہے ان میں ریلیکس آتا ہے، اسٹفنس ختم ہوتی ہے، نمنس دور ہوتی ہے، ٹنگلنگ سینسیشن جو ہیں وہ ختم ہوتی ہیں، اور آپ جو ہیں آسانی کی حالت میں آ جاتے ہیں۔ جو تکلیف اور اذیت آپ برداشت کر رہے ہوتے ہیں وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتے ہوتے ختم ہو جاتی ہے۔ اپنے بیٹھنے کا پوسچر جو ہے اس کو بالکل صحیح حالت میں کر لیجئے۔ میں نے آپ کو کہا کہ اللہ پاک نے جس طرح ہماری سپائن بنائی ہے، بالکل اگر آپ اپنی سپائن کو دیکھیں اور آپ بالکل سپائن کی طرح، جس طرح آپ کی سپائن ہے، آپ اس طرح بیٹھیں، تن کر بیٹھیں، سیدھا ہو کے بیٹھیں، اپنی گردن کو اٹھا کر تھوڑا سا گردن کو اپنے شولڈر سے پیچھے کر کے بیٹھیں، تو آپ دیکھیے آپ کی روزمرہ زندگی کے معمولات جو ہیں جن میں آپ تکلیف اٹھاتے ہیں، آپ کی وہ تکلیف بھی دور ہو جائے گی، آپ کی کمر درد کو فرق پڑے گا، آپ کی شیٹک پین کو فرق پڑے گا، اور گردن کے موڑوں کی وجہ سے جو آپ کو تکلیف آ رہی ہیں ان تکلیف میں آپ کو فرق پڑے گا، اور آہستہ آہستہ جس طرح میں نے کہا یہ ختم ہو جائے گی۔ پھر اس کے بعد جو لوگ جن کی گردن کے موہرے جو ہیں ڈی جنریٹیو کنڈیشن میں آتے ہیں، انہیں چاہیے کہ وزن نہ اٹھائیں، مساج کریں، گرم اشیاء سے اپنے آپ کو ٹکوڑ دیں، اس سے بھی ان کو بہت زیادہ فرق پڑے گا۔ پھر جب رات کو سونا ہے انہوں نے، تو کوشش کریں کہ اونچا تکیہ لے کے نہ سوئیں، 2-3 تکیے، 4 تکیے، بلکہ میں نے یقین جانیے بعض لوگوں کو دیکھا 5-5 6-6 تکیے رکھے ہوئے ہوتے ہیں، اور آلموسٹ وہ بیٹھنے کی حالت میں آ جاتے ہیں، لیکن جب تک وہ اپنے سر کے نیچے بے تحاشا تکیے نہیں رکھتے سو نہیں پاتے۔ تو آپ کا تکیہ نہ صرف نرم ہونا چاہیے، بلکہ جب آپ نے لیٹنا ہے تو آپ کے سر اور کندھوں کے درمیان آپ کی گردن کا حصہ آتا ہے، وہاں پر گیپ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ نے نرم تکیہ استعمال کرنا ہے، نرم تکیہ استعمال کرنے کے ساتھ جب آپ نے لیٹنا ہے تو آپ کے کندھوں کا کچھ حصہ آپ کے تکیے کے اوپر ہونا چاہیے، تاکہ آپ کے جو گردن کا گیپ بنتا ہے جس میں آپ اپنا ہاتھ ڈال سکتے ہیں، وہاں پہ وہ گیپ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کی سپائن بالکل سیدھی حالت میں آ جائے گی۔ جب آپ کی سپائن سیدھی حالت میں آئے گی تو وہ نرو جن کے اوپر پریشر پڑ رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آگے یہ سارے مسائل چل رہے ہوتے ہیں، آپ کا پریشر جو ہے وہ کم ہو جائے گا۔ آپ چاہیں تو نیک کالر کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ بیسیکلی جو نیک کالرز ہیں ان کا مقصد آپ کی گردن کو سپورٹ کرنا ہے، یعنی آپ کی گردن کو اس پوزیشن میں رکھنا ہے جو قدرتاً پروردگار نے ہمیں عطا کی ہے کہ ہماری گردن اس پوسچر میں ہونی چاہیے۔ وہ کالر جو ہے آپ کی گردن کو موو نہیں ہونے دیتا، آپ کی گردن کو بالکل اس کنڈیشن میں، اس پوسچر میں رکھتا ہے جہاں اس کو قدرتی طور پر ہونا چاہیے۔ نتیجے کے طور پر آپ کی نروز کے اوپر جو ہے پریشر نہیں پڑتا، اور آپ جو ہیں اپنے آپ کو ریلیکس فیل کرتے ہیں۔ لیکن کالر کوئی حل نہیں ہے، ادویات کوئی حل نہیں ہے۔ اگر آپ صرف دوائی کا استعمال کریں گے تو آپ جب کبھی بد پرہیزی کریں گے آپ واپس اس مرض میں آ جائیں گے، لیکن جب آپ ایکسرسائز کریں گے تو ایکسرسائز کرنے کی وجہ سے، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کے مسل مضبوط ہوں گے، آپ کا نروس سسٹم مضبوط ہوگا۔ جب یہ ساری چیزیں مضبوطی اختیار کریں گی تو آپ کے اوپر پریشر نہیں آئے گا، آپ کی نروز کے اوپر، اور آپ اس تکلیف سے بچے رہیں گے۔ لیکچر تھوڑا لینتھی ہونے جا رہا ہے، اس لیے میرے لیے مناسب یہی ہے کہ میں اس لیکچر کو 2 حصوں میں کر دوں۔ آج میں نے آپ کو مختصراً بتا دیا کہ ہماری اسپائنل کی کنڈیشن کیا ہے، یہ مرض ہمارے سامنے آتا کیوں ہے، کتنا تکلیف دہ ہے۔ حالانکہ چند ایک سمٹمز میں نے آپ کو بتایا ہیں کہ اس کے یہ سمٹمز آتے ہیں، لیکن جو لوگ سروائیکل کے موہروں کی تکلیف کا شکار ہیں، آپ ان سے پوچھ کے دیکھیے ان کی زندگی کس طرح جی رہا ہے۔ تو نیکسٹ اپنے دوسرے حصے میں پھر
پھر جو ہے آپ کو وہ ساری ادویات بتاؤں گی، کیونکہ اس میں بھی 10-12 منٹ لگ جائیں گے جب میں آپ کو میڈیسن بتاؤں گی. تو آپ دیکھیے گا کہ انشاءاللہ دوائیوں کے ذریعے اور جو میں نے آپ کو پرہیز بتایا ہے. آج کل نیٹ کا زمانہ ہے، آپ نیٹ آن کیجئے، آپ اس کے اوپر لکھیے کہ آپ نے نیک کی ایکسرسائزیں کرنی ہیں، یا آپ لکھیے کہ اگر سروائکل اسپونڈیلوسس ہے تو ان میں کون سی ایکسرسائزز ہیں، آپ کو ایکسرسائزز جو ہیں وہ مل جائیں گی. کیونکہ ایکسرسائز جب ہم کسی کو بتاتے ہیں تو اس میں جو سیکھنے والا ہے اس کا سامنے ہونا بہت ضروری ہے. ورنہ میں آپ کو آڈیو کے ذریعے بتا دوں کہ گردن میں ہم کون سی ایکسرسائز کرتے ہیں اور کس طرح ہم اپنی گردن کے مسل کو اسٹرینتھ دیتے ہیں، اور ہماری یہ جو نمنس اور اسٹفنس اور پین وغیرہ آتی ہے وہ صرف ہماری ریگولر ایکسرسائز سے کیسے ختم ہوتی ہے. تو انشاءاللہ دوسرے پارٹ میں آپ کو اس کے حوالے سے ساری میڈیسن بتاتی ہوں کہ کون کون سی ٹاپ گریڈ ہماری میڈیسنز ہیں جن کو ہم استعمال کرتے ہیں. شکریہ.